अच्छा लग रहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त तमाम हमारे माहौल में तब्दीली आने की एक खुश आइंद बात है, और इस बात को हमें ज़रूर ये समझना चाहिए कि मुस्बत तब्दीली है, जहाँ पर दीगर मामलात को तय करना है। ये मुझे घोड़े बड़े पसंद हैं जो गुजर गए हैं। ये देखें, इधर हम जरा आपको करीब से दिखाते हैं। ये देखें जी, ये चलते हुए घोड़े अभी नहीं आए, बस तेजी से ही गुजर गया कोई बंदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज फ्लैश ओवर विद बीना गोइंदी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं, और आज हमारे साथ एक बहुत खूबसूरत मेहमान है। वो उनका तारुफ जो है वो तारीखी हवाले तो हैं, लेकिन वो तारीख जिसको कि वो ज़िंदा रख रहे हैं, वो तारीख तो वो होती है जो कि जज्बात और एहसासात के साथ जो ज़िंदा होती है। तो उस ऐसी इमारतों में, ऐसे मकामात में जिनमें जज्बात और तारीख के उन आराक को दोबारा ज़िंदा करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में हमारे बहुत खुसूसी मेहमान हैं। बनकर और फिर ये DAV कॉलेज बनाया ये। अच्छा। और महात्मा हंसराज वो पर्सनैलिटी थे जिन्होंने यहाँ पे आज़ादी के बहुत से जो हैं मुजाहिद, मैं समझता हूँ। कौन सी आज़ादी की बात कर रहे हैं? जंग आज़ादी जी नहीं, ये म्यूटनी की बात कर रहे हैं। नहीं, म्यूटनी के बाद की, म्यूटनी के बाद की, यानी तहरीके पाकिस्तान या हिंदुस्तान की आज़ादी वो तो बाद की बात की। देखिए, इसलिए ये क्लियर करना जरूरी है। ये हमारी हिस्ट्री है जिसको कि हम ओन नहीं कर रहे। ये बेस यहाँ से बनी जी। उन्होंने समझा कि यहाँ के लोगों की आज़ादी उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक इन्हें तालीम ना दी जाए। यानी जब सर सैयद अलीगढ़ में बना रहे थे जी, उधर ही वो हो रहा था। इसी तरह से यहाँ पे लाहौर में DAV हाई स्कूल बना और DAV कॉलेज बना। उसी दौर में, क्योंकि वो चाहते थे कि ये पैरेलल बिल्कुल सारी, ये बड़ा शहर था वाले से बहुत अहम है। लेकिन पढ़ने के बाद जब मैंने कुछ चीज़ों को देखना शुरू किया, तारीखी हवालों को ढूंढना शुरू किया, तो मुझे एक क्लू मिला। उस क्लू को पकड़ के मैं अपने कॉलेज में वापस आ गया। वाह, बहुत अच्छा। और फिर मुझे पता चला कि यहाँ कॉलेज यही सिविल लाइंस कॉलेज, इस्लामिक कॉलेज सिविल लाइंस जी। और ये सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ पे वो 3 समाधियाँ जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, महाराजा रंजीत सिंह की बेगम की, उनकी बहू की, और खड़क सिंह कहते हैं कि खड़क सिंह उनका बेटा था। अच्छा। महाराजा रंजीत सिंह। अच्छा, ठीक है, रंजीत सिंह, ठीक है। ये देखें तो हम ही एक सेकंड। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज बीबीजी बीना गोइंदी विद अ न्यू एपिसोड ऑफ राइटर ऑन द रोड। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको पता है बहुत ही स्पेशल दिन है, क्योंकि आज से हम जिस सीरीज का हमने आगाज किया है ये उसका दूसरा प्रोग्राम है। तो आज हम जा रहे हैं उन रानियों के पास जो कि सिविल लाइंस गवर्नमेंट कॉलेज में दफन हैं। आपको पता है ये 3 रानियां हैं, सिख बरादरी की रानियां हैं, जो कि जो फाइटर्स थी, अपने ज़माने की शहजादियां। ये समझें कि माँ, बहू और बीवी। और ये किसकी? खड़क सिंह की। और आज हमारे साथ हम इस तारीख को देखने जा रहे हैं, उनकी समाधियों को देखने जा रहे हैं, उनको व्यू करने जा रहे हैं। तो आप भी हमारे साथ चलिए। और इस वक्त मैं निकल रही हूँ घर से, और आप हमारे साथ इस पूरे प्रोग्राम में शामिल होंगे, और हम आपको इस प्रोग्राम का हिस्सा यूं बनाते हैं कि उस तारीख को हमारे साथ आप डिस्कवर करेंगे, एंड वी विल फाइंड आउट व्हाट्स गोइंग ऑन। दोस्तों, इस वक्त हम जा रहे हैं लाहौर के शहर के अंदर से। आप देखें, अब हम जा रहे हैं अपनी आज की मुहिम पे, और ये सफ़र हमारा बड़ा खूबसूरत सफ़र है। इस सफ़र में हम तारीख के उन आराक से पर्दा उठाएंगे जिनको हम भूल तो नहीं सकते, लेकिन हमें इन्हें याद ज़रूर करना पड़ेगा। इसलिए चूँकि हमने अपनी तारीख को कोशिश ये की कि उसको हम इरेज कर दें, लेकिन ये हमारी तारीख है, इसको हमें जिंदा रखना चाहिए। इन कुर्बानियों को, इन अपने हीरोज को, ये हमारे हीरोज भी हैं, तो इन हीरोज को याद रखेंगे तो ये हमारी तहजीबी जो हमारे हवाले हैं वो जिंदा रहेंगे। लाहौर बड़ा इस वक्त एडवांस हो चुका है, इस एतबार से इसकी सड़कें बहुत हो गई। ये देखिए, मुझे बड़ी खुशी होती है जब हमारे यहाँ, ये देखिए, बच्चियाँ जो हैं वो गौफ खिलाने जा रही है, गालिबन ये बच्ची। और ये देखिए, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त तमाम हमारे माहौल में तब्दीली आने की एक खुश आइंद बात है,
اور اس بات کو ہمیں ضرور یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ مثبت تبدیلی ہے. جہاں پر دیگر معاملات کو طے کرنا ہے، یہ مجھے گھوڑے بڑے پسند ہیں جو گزر گئے ہیں. یہ دیکھیں ادھر ہم ذرا آپ کو قریب سے دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ چلتے ہوئے گھوڑے ابھی نظر ہی نہیں آئے، بس تیزی سے ہی گزر گیا کوئی بندہ. تو ادھر سے اب ہم جا رہے ہیں مال روڈ پہ. تو یہ سڑک اب سیدھی جائے گی ہمارے آج کی منزل کی طرف. اور یہ لاہور کی ٹھنڈی سڑک، آپ کو پتہ ہے کہ اس کو کہا جاتا ہے مال روڈ. پاکستان کی پہچان، لاہور کا جو پاکستان کا کلچرل کیپٹل بھی اس کو کہا جائے تو یہ زیادہ مناسب ہے. اور واقعی یہ فیس آف پاکستان ہے اگر ہم اسے کہیں، اس ٹھنڈی سڑک کو. تو اب ہم ادھر سے آگے اپنے سفر کی طرف روانہ ہیں جو کہ آج ہمارا مقصد ہے. اور ہمیں بیشتر مقامات پر گلبرگ کے اگر رستے نہیں جانا تو ہمیں مال روڈ کے رستے سے جانا پڑتا ہے. یہ وہ تمام سڑکیں ہیں جن کو ہم نے بھول کر کے جانا ہے. اور اس وقت ہیں میاں میر پل. تو یہ جاتا ہے ہمیں فورٹریس سے ایک طرف ملاتا ہے اور دوسری طرف یہ اترتا ہے قربان لائنز میں. تو یہ دیکھیے اس کی دونوں اطراف پر آبادیاں ہیں، بلڈنگس ہیں، سب کچھ ہے. تبدیلی تو بہت ہو چکی لیکن یہ جو مقامات ہیں یہ اپنی جگہ پہ قائم ہیں. تو یہ دیکھیں اس وقت ہم ادھر سے بے شمار تبدیلیاں ہو چکی وقت کے دائرے میں. اور جو ہی اترتے ہیں تو ادھر ہمیں ملتا ہے کیا، ہماری لیفٹ سائڈ پہ آ رہا ہے جم خانہ کلب. اور یہ اس کا گولف کا میدان ہے جو کہ کافی وسیع ہے جم خانہ کا. یہاں پر یہ ہمارے جتنے بھی سول سرونٹس یا ان سے متعلق لوگ ہیں وہ گولف کھیل رہے ہیں اس وقت. لیکن یہ یہاں پر جم خانہ کا ابھی گیٹ آنے والا ہے. اور آپ کو پتہ ہے جم خانہ بھی ہمارا بہت آنا جانا اس لیے رہتا ہے کہ یہاں پر بے شمار نشستوں کا اہتمام کیا جاتا ہے. تو یہ تھا ہمارا جم خانہ اور اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں. لاہور بہت خوبصورت ہے. لاہور کو دیکھنا، اس کے گرد و نواح میں جھانکنا اور ان تمام جو ہیں تاریخ کے ساتھ ان کے اعتبار سے ان کے اوراق سے پردہ اٹھانا بھی بڑا ہی ضروری ہے. یہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے. اسی ٹھنڈی سڑک پر سفر کر رہے ہیں. اور آج آپ کو پتہ ہے چونکہ آج ہے 23 مارچ اور چھٹی کا دن، اس لیے اس طرح کا رش آپ کو نہیں ملے گا. تو لاہور کو خوبصورت کرنے کے لیے، اس کے بیوٹیفائی کرنے کے لیے بے شمار اہتمام کیے جاتے ہیں. یہ مسجد بھی یہاں کی بڑی یادگار، تقریباً اس کی کہا جاتا ہے کہ 45 ایئرز سے بھی زیادہ اس مسجد کو، اس کی تعمیر کو یہاں بنے ہو گئے. اور یہ یہاں کی خوبصورت ترین مسجد ہے. اس کی گنبد بھی ہمیں گنبد خضرا یعنی مدینہ کی گلیوں کی یاد دلاتا ہے. اور یہ مسجد اس لحاظ سے میرے دل کے بہت قریب ہے. ویسے تو تمام مساجد کا ایک اللہ کے گھر ہونے کے ناطے ہمارے اندر ایک احترام، عقیدت اور اس کے تمام وہ ہمارے اندر وہ تمام جذبات ہیں. لیکن کچھ جگہوں کی ایک اپنی حیثیت بھی ہے جن کے حوالے بڑے اسٹرانگ ہیں. تو کیف اللہ سب کو روزہ مبارک کی بھی سعادت نصیب کرے. اور یہ دیکھیں کتنے خوبصورت پھولوں سے سجایا گیا ہے. لاہور میں بہار آئی ہوئی ہے. اس بہار کو دیکھنے کے لیے لاہور آئیے، اس ٹھنڈی سڑک پہ آئیے اور دیکھیے کہ کتنا خوبصورت ہے لاہور. پاکستان خوبصورت ہے. اس خوبصورت پاکستان کو صاف رکھیں اور اپنے وطن
فوار آ رہے ہیں. اور ابھی یہاں پر آپ کو پتہ ہے یہ دیکھیں تھوڑا سا رش کے آثار نظر آ رہے ہیں، چونکہ آج 23 مارچ ہے. تو مادر ملت فاطمہ جناح کی بھی یہاں پر تصاویر آویزاں ہیں اور بہت اچھا لگ رہا ہے. پاکستان کا یہ بھی منظر ایک اپنا منفرد منظر. اب لیفٹ سائڈ پر ہے المشہور پرل کانٹیننٹل ہوٹل، جس کو پی سی بھی کہا جاتا ہے. پی سی کا اب کافی اس کا جسے کہتے ہیں ادو دربا چینج ہو گیا ہے. اس کی پوری وہ بیوٹیفائی جو تھا پی سی، آزاد پی سی، وہ نہیں رہا پرل کانٹیننٹل ہوٹل. اب یہ بالکل بند سلاخوں میں، تاروں میں بند ہو چکا ہے اور اس کے انتظامات بھی. اور اس کے سامنے آپ یہ دیکھیں کہ اس کے سامنے کیا ہے، گورنر ہاؤس، جس کو کہ کہا گیا تھا کہ یہ عوام کے لیے کھول دیا جائے گا، لیکن نامعلوم اب تو وہ حکومت بھی نہیں ہے. یہ حکومت اب دیکھیں آگے ہمارے ساتھ کیا کرتی ہے، کیا یہ اور دروازے بند کرتی ہے یا ان کو کھولتی ہے. یہ بھی ہمارا ایک لمحہ فکریہ ہے. اور وہ سامنے 74واں سال، یہ دیکھیں 74 لکھا ہوئے قرارداد پاکستان کے لیے. تو یہ ایک بڑا تاریخی دن ہے اس اعتبار سے کہ یہ 74 برس ہو گئے قرارداد پاکستان کو، جو کہ 23 مارچ کو یہ اس کا قرارداد ہوئی تھی اور یہ پاس ہوئی تھی. اور یہ اس اعتبار سے بڑی اہم ہے. اور یہ رہا سائن ہمارے گورنر ہاؤس کا، اور وہ رہا سامنے گورنر ہاؤس کا مین گیٹ. اور کسی وقت میں آپ کو گورنر ہاؤس کا بھی وزٹ کرواؤں گی. ویسے اتنا اہم تو نہیں، لیکن یہ پاکستان کی تاریخی عمارات ہیں، ان کو یاد رکھنا بڑا ضروری ہے. تو دوستو اب ہمارے سامنے لیفٹ سائڈ پہ وہ ہے، یعنی کہ ہم جسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا وہ گارڈن جس میں یہ یہ ہے جناح باغ. تو جناح باغ، یہاں پہ جناح لائبریری بھی ہے، ایک بہت اہم جو جگہ ہے اس گارڈن کی، کہ اس کے اندر لائبریری بھی ہے، اس کے اندر آڈیٹوریمز بھی ہیں، اور مزے کی بات ہے اس میں بوٹینیکل گارڈنز بھی ہیں. تو یہ اس کا مین گیٹ ہے اور یہاں پر انٹرنس ہے. وہ رہی پیچھے لائبریری، اگر آپ دیکھ سکیں تو یہ جناح لائبریری ہے، سفید رنگ کی، بہت خوبصورت لائبریری ہے. اس کے اندر بہت نایاب کتب ہیں اور لوگ ادھر سے مستفید ہوتے ہیں. یہ ادھر ایک گیٹ ہے جناح باغ کا، اور اس کے سامنے بالکل ساتھ اس کے ہے چڑیا گھر، اور اس کے بالکل سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، اب آپ کے نظروں سے دور تو نہیں ہوگا. اور یہ ہے جناب الحمرا آرٹس کونسل، یہ لاہور کی الحمرا آرٹس کونسل ہے. اس کو دیکھیں، یہ بلڈنگ بھی اپنے عہد کی بہت بڑی بلڈنگ ہے. اس کے سب سے پہلے ڈائریکٹر جنرل نعیم طاہر صاحب تھے، جو ہمارے ڈراماسسٹ ہیں، ناولسٹ ہیں، اور بے شمار دوسری کتابوں کے مصنف ہیں. اور یہ دیکھیں، یہ رہا چڑیا گھر، اور یہ رہا چڑیا گھر کا ہاتھی کا مجسمہ. اور ادھر سے آپ چڑیا گھر آئیں اور اپنے بچوں کو خود، اور یہ سامنے ہم آ گئے اب چیرنگ کراس. یہ بھی بہت مزے کی جگہ ہے. یہ سامنے کون سی بلڈنگ ہے، کچھ حامد صاحب آپ بتائیں گے یہ کون سی بلڈنگ ہے؟ یہ وفد ہاؤس ہے، یہ وفد ہاؤس، سیمٹ مینار ہے جی. کون سا مینار ہے؟ اسلامک سیمٹ کانفرنس کا مینار. اوکے. اور یہ بیچ میں کون سی جگہ ہے اس کا؟ تو ذرا آپ اس کی تھوڑی ہسٹری اگر بتا سکیں. یہ جو سینٹر میں یہ ایک جو چبوترا بنا ہوا ہے، قرارداد پاکستان کو آپ کو پتہ ہے 84 برس ہو چکے، اور یہ جب تھی اور پاس ہوئی تھی. یہ مجھے بلڈنگ بڑی پسند تھی. یہ ایک قسم کا چوراہا بڑا پسند تھا. یہ ٹرائی اینگل سے بنا ہے. یہ بڑی مونیومنٹل ان کی حیثیت ہے ان عمارات کی. اور آپ اگر ادھر دیکھیں تو ہمارے لیفٹ سائڈ پہ آ رہا ہے ہائی کورٹ ہے، اور یہ بڑی خوبصورت عمارت ہے ادھر کی. اس کو دیکھیں، یہ پورا ایکچولی مال روڈ ہی قابل دید ہے، دیکھنے کے قابل ہے. یہ یہاں پر یہ بھی اس عمارت کی ایک اپنا حسن ہے. اس عمارت کا نام آپ بتائیں گے ہمیں صاحب کیا ہے؟ ای پلومرز بلڈنگ. اور وہ میرے سامنے کیا ہے، ہمارا پاکستان کا جی پی او لاہور کا، یعنی کہ جنرل پوسٹ آفس. اور اس کے سامنے بھی ایک بڑی ہی قدیم اور مشہور عمارت ہے. اور یہاں سے اگر ہم سیدھا چلتے ہیں تو ہمیں یہ آ جاتا ہے لوور مال. اگر ہم اس سے آگے جو ہوگا شروع لوور مال کی طرف، اور یہاں پر حضرت مرزا حضرت شاہ چراغ
کا جو یہاں پر مزار بھی ہے، ادھر بھی اگر آپ جانا چاہیں، لیکن آج چونکہ ہمارا مقصد کچھ اور ہے. دیکھیں ان کی دیواروں کے اوپر محرابی دیواریں ہیں، یعنی کہ جو باؤنڈری وال ہے بڑے خوبصورت طریقے سے کیا گیا. اور اگر آپ سامنے میرا ویو اس وقت بہت کلیئر ہے تو میں آپ کو جی پی او کی بلڈنگ کو دکھاتی ہوں. بڑے خوبصورت نظارہ ہے. یہ دیکھیں جی، یہ جی پی او کی بلڈنگ ہے جس کو آپ دیکھیں اور اس سے محسوس ہوں. بہت خوبصورت جنرل پوسٹ آفس پاکستان. یہ دیکھیں، یہ لاہور کی بہت بڑی ایک یادگار عمارت ہے. اس کے سامنے ایک چوراہا ہے جو کہ انارکلی کو بھی جاتا ہے. اس کے پیچھے کنگ ایڈورڈ کالج اور دیگر پھر اندرون شہر کے شروع ہونے کے چانسز ہیں. یہ یہاں پہ زرعی ترقیاتی بینک جدھر میرے ہسبینڈ یہاں پر جاب بھی کرتے رہے اور میری اپنی بھی ادھر ہسٹری بڑی ہے. اور یہاں پہ ایک بڑی مشہور دکان بشیر سنس، یہاں پر آپ یہ بشیر سنس بردرز، یعنی یہ کپڑے کی دکان ہوا کرتی تھی جی. یہ کیا ہے؟ مینس کرسچنز کالج، وائی ایم سی. یہ دیکھیں وائی ایم سی اے. اور اسی کے بشیر سنس کے ساتھ ہی، یعنی کہ ویلکن کمپنی کے ساتھ ہی یہاں پر پاک ٹی ہاؤس آپ دیکھیں ادھر آپ کو نظر آئے گا. وہ رہا پیچھے پاک ٹی ہاؤس. اور ادھر یہ دیکھیں فرحت علی جولرز، جن سے آپ دیکھتے رہیں. یہ عمارات ساری، یہ بتانے کا یہ مقصد ہے، تو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ یہ ہے انارکلی جو اس وقت بند ہے، اور اس کے ایک سائڈ پہ یہاں پہ بھی رش ہے. اور یہ رہی ہماری انارکلی. اور یہ یہاں پر ساتھ رہا ہماری پنجاب یونیورسٹی کے یہ فائن آرٹس کالج. اور یہ بھی بڑا خوبصورت نظارہ ہے. اور اس کے سامنے کیا ہے؟ این سی اے. لاہور کی کون سی بلڈنگ کو دیکھیں، کون سی بلڈنگ کو چھوڑیں، یہ تو دیکھنے کے قابل ہے این سی اے. اور یہ چاند ستارہ کا یہ چوک ہے. اور سامنے کیا ہے یہ تو دیکھیں، یہ کیا ہے ہمیں سب یہ سامنے یہ ٹاؤن ہال بلڈنگ ہے. یہ ٹاؤن ہال بلڈنگ ہے. اور اس کے سامنے ہی یہاں پر جہاز لگایا گیا ہے. اور وہ سامنے کیا ہے، بالکل ایٹ دی اینڈ ہمارے پاس کیا آتا ہے وہ دیکھیں. اگر یہ ٹاؤن ہال کی بلڈنگ ہے اور یہ سامنے ہمارا ہے پوسٹ ماسٹر جنرل پنجاب. یہ دیکھیں، یہ بھی بہت یادگار عمارت ہے. اور اب ہم سول سیکریٹریٹ ہماری لیفٹ سائڈ پہ ہے، اور رائٹ سائڈ پہ جائیں تو ہم یادگار اور اپنی آج کی منزل کی طرف رواں دواں ہیں. بہت خوبصورت لگ رہا ہے مجھے یہ سب کچھ. یقین مانے کہ اب یہ اوور ہیڈ برج بن چکے، لیکن اس کے باوجود لوگ کہتے تھے کہ بیوٹی خراب ہوئی ہے. میں کہتی ہوں انہینس ہوئی ہے، خراب نہیں ہوئی. اور اب ہم ادھر سنگ میل پبلیکیشنز کا ادارہ جو ادھر ہے، تو ہو سکے گا تو ہم ان سے بھی واپسی پہ ملاقات کر سکیں گے. اسی وقت اگر مل لیتے تو اچھا تھا، لیکن چلیں اس وقت ہم جا رہے ہیں جناب ادھر جو ہماری آج کی منزل ہے. آہستہ سے آرام سے. تو یہ دیکھیں اس کی ساری، اس علاقے کی عمارت، اس کی آرکیٹیکٹ، اس کی کنسٹرکشن، یہ ساری کی ساری اس دور کی ہے. اور وہ سامنے ہمیں بورڈ تو نظر آ گیا، ہمارے آج کے گورنمنٹ اسلامیہ گریجویٹ کالج کرسنٹ ہاسٹل. تو یہاں پر ہاسٹل بھی، یہ عمارات تقریباً یہ میں آپ کو بتاتی چلوں 100 برس سے پرانی ان کی تاریخ ہے. اور ان کی ایک اپنی بیوٹی ہے. یہ دیکھیں کس قدر خوبصورت جھروکوں کا یہ وہ زمانہ. مجھے لکڑی کی جو ان کی وہ ہیں وہ بھی اسی طرز کی لگ رہی. یہ تو ہاسٹل ہے، ادھر نہیں جانا ہمیں، کالج جانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آج فلیش اوور ود بینا گوئندی میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور آج ہمارے ساتھ ایک بہت خوبصورت مہمان ہیں. وہ اپنے ان کا تعارف جو ہے وہ تاریخی حوالے تو ہیں، لیکن وہ تاریخ جس کو کہ وہ زندہ رکھ رہے ہیں، وہ تاریخ تو وہ ہوتی ہے جو کہ جذبات اور احساسات کے ساتھ جو زندہ ہوتی ہے. تو اس ایسی عمارتوں میں، ایسے مقامات میں جن میں جذبات اور تاریخ کے ان اوراق کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے آج ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے بہت خصوصی مہمان ہیں. بند کریں. تو آج ہمارے اسٹوڈیو میں بہت پیارے ہمارے محمد اشرف شریف صاحب ہیں. ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ بینا آپ کا. اور آپ بہت اچھا کرتی ہیں کہ جہاں پہ آپ کو خود بھی ظاہر ہے یہ ذوق ہے
کہ جہاں پہ انفرادیت موجود ہوتی جی ہے آپ پہنچتی ہیں وہاں پہ جی اور بالکل اسے ریکارڈ کرنے کی کوشش جی بہت شکریہ. اور یہ اس لیے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ آج ہم کہاں پہ ہیں. یہ دیکھیے یہ ہمارے پیچھے کیا ہیں، یہ خوبصورت نیچر جس کو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہمیں کنیکٹ کرنا ہے اپنے ساتھ اپنے ہیپینس کے لیے. تو اب آج ہمارے مہمان چونکہ ایسے ہیں کہ ہمارا اسٹوڈیو ہم نے بنا لیا سول لائنس کالج. ابھی ہم آپ کو اور بھی آگے لے کے چلتے ہیں، لیکن ہم اپنے آج کے مہمان سے جو کہ جن کا حوالہ ارمغان لاہور جو کہ پاکستان کا کلچرل کیپٹل بھی میں اس کو کہوں گی وہ ہے، تو اس کے بارے میں ان سے بہتر کون جان سکتا ہے. جی اب آپ ہیں اور اب آپ مجھے یہ بتائیے آپ ادھر آئے کیسے؟ میں اسی کالج سے پڑھا ہوا ہوں اچھا اور جب ہم پڑھتے تھے تو اس اب وقت لاہور کے ہی رہنے والے ہیں؟ جی لاہور. میرے پیرنٹس تو لاہور کے نہیں تھے لیکن وہ اچھا نقل مکانی کر کے لاہور آئے لاہور آئے تھے تو جی. ہماری پیدائش لاہور. اچھا لیکن جب ہم پڑھتے تھے تو اس وقت ان جگہوں کا اندازہ ہی نہیں تھا ہمیں رائٹ کہ اس کالج کے اندر ایسی اہم اور تاریخی مقامات ہیں جی اور شاید اس وقت کی جو ایڈمنسٹریشن تھی اسے بھی زیادہ پتہ نہیں تھا. جی ویسے جن جگہوں پہ ہم جائیں گے ابھی جی وہاں پہ ڈسپینسری ہوا کرتی تھی جی تو ڈاکٹر بیٹھتا تھا. اب ایک کمرہ ہے وہاں پہ ڈاکٹر بیٹھتا ہے، وہاں پہ میڈیسنز رکھی ہوئی ہیں، دوسرے کمرے میں ساتھ جو ہے وہ مالیوں اور بیلداروں کا سامان رکھا ہوا ہے. تو وہ کیسے آپ اندازہ کریں گے کہ یہ کوئی پرانی چیز کوئی تاریخی حوالے سے بہت اہم ہے. لیکن پڑھنے کے بعد جب میں نے کچھ چیزوں کو دیکھنا شروع کیا، تاریخی حوالوں کو ڈھونڈنا شروع کیا تو مجھے ایک کلو ملا. اس کلو کو پکڑ کے میں اپنے کالج میں واپس آ گیا واہ بہت اچھا. اور پھر مجھے پتا چلا کہ یہاں کالج یہی سول لائنس کالج اسلامیہ کالج سے بنائے. جی اور یہ صرف یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ وہ 3 سمادھیاں جن کا میں ذکر کر رہا ہوں، مہاراجہ رنجیت سنگھ کی بیگم کی، ان کی بہو کی اور یہ ان کھڑک سنگھ کہتے ہیں کہ کھڑک سنگھ ان کا بیٹا تھا. اچھا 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 مہاراجہ رنجیت سنگھ اچھا اچھا خود ٹھیک ہے حکمران رنجیت تھے. سنگھ ٹھیک ہے. یہ دیکھیں تو ہم ہی ایک سیکنڈ کٹ رہے تھے تو دے آر ایک کھڑک سنگھ رنجیت سنگھ کے بیٹے ہیں. ہاں جی. اچھا اور تو ٹھیک کھڑک سنگھ کا بیٹا آگے جو ہے وہ نونہال سنگھ ہے. ہے نونہال سنگھ ان کی شاید ان کا آپ نے ذکر کہیں کیا ہے، حویلی بھی ہے، حویلی بھی ہے ان کی. نونہال سنگھ کی وہ حویلی کہاں ہے. چبر نہیں وکٹوریا اسکول جو ہے وکٹوریا اسکول جی ٹھیک ہے رنگ ٹھیک ہے. محل کے پاس رنگ جو ہے، محل کے پاس جی جی بالکل. وہ ان کی حویلی ہے. اچھا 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 نونہال سنگھ. تو وہ بھی اس وقت آرکائیول فارم میں ہے کہ یہاں پہ ہے؟ نہیں وہ تو اسکول چونکہ بن گیا اچھا تو اب وہ اسکول کے طرف پہ، لیکن وہ بہت شاندار ہے. اچھا اس کو بھی وزٹ کرنا وہ چاہیے. بہت شاندار ہے. تو آپ کی کتاب میں اس کا ذکر ہے؟ جی کتاب میں اس کا ویری ذکر ہے. گڈ ویری گڈ. بلکہ اس علاقے کے لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ قریبی عمارتوں پہ اب بھی نونہال سنگھ کی روح پھرتی ہے. پھرتی تو ہوگی اس میں کیا ہے؟ یہ ان لوگوں کا جو وہاں پہ رہتے ہیں ان کا یہ ماننا ہے. اور وہ اس کی موت بھی بڑی مظلومیت میں ہوئی ہے نونہال سنگھ کی. وہ اپنے باپ جو ہے کھڑک سنگھ کی تدفین آخری رسومات کر کے آ رہا تھا تو قلعے کے اوپر توپیں جو ہیں. یہ کون سا دور تھا؟ یہ 1881 1881 تو نہیں ہے. ہاں یہ ان سے پہلے کا ہے جو ہمارے نہیں انگریزوں سے تو ظاہر ہے وہ پہلے کا ہے. پہلے کا دور ہے. ایگزیکٹ سال جو ہے وہ میرے ذہن سے مس ہے. یہ سکھ برادران کے یہ اسی یہ دور نہیں کا ان سے پہلے کا ہے. ان سے پہلے نہیں بات کا ہے. یہی میں کہ جی بالکل تھوڑا سا والا چونکہ یہ انگریزوں کے وہ جب ہمارے وہ رنجیت سنگھ کی جو آخری دور کے ہی وہ لوگ ہیں. یہ آخری دور ہے. جی جی بالکل. اس کے بعد 5-10 سال جو ہے وہ جنگ ہوتی رہی ہے، معاہدے ہوتے رہے انگریزوں سے، وہ اس طرح سے ہوتا رہا. جی تو جب وہ کھڑک سنگھ جو ہیں ان کی انتقال ہوا اور آخری رسومات ادا کی گئی تو قلعے کے اوپر سوگ میں جو گولے داغے جاتے ہیں توپوں کے وہ داغے جا رہے تھے. رائٹ. تو ایک گولہ جو ہے وہ آ کے قلعے میں لگا اور وہ دیوار کہتے ہیں کہ نونہال سنگھ کے اوپر گر گئی. اچھا اسی دن وہ مر گیا. جس دن باپ مرا اسی دن وہ مر. اسی دن میں تو آگے اس کی نسل جو ہے رنجیت سنگھ کی وہ یہی چل رہی تھی. اچھا یہ انہی کے انسیسٹرز یہ پوتا تھا رنجیت سنگھ جی کا. بالکل. تو اب آگے نسل چلنے کا امکان نہیں تھا. جی تو اس کی جو بیگم تھی وہ اس وقت پریگننٹ تھی. تو پھر اس کی جو والدہ تھی نونہال سنگھ کی اس نے اپنی بہو کی بہت کیئر کی. اس نے کہا کہ یہ میری نسل اس سے چل رہی ہے. تو وہ ایک الگ بات ہے کہ بعد میں سازشیں ہوئیں اور اسے کچھ دیا گیا ایسا کہ وہ بھی مر گئی، وہ ڈیلیور نہ کر سکی، بچہ مرا ہوا پیدا ہوا اور وہ سارا جو ان کی امید تھی سلطنت چلانے کی وہ بھی ختم ہو گئی. تو وہ جو مظلوم خاتون ہے
नौनिहाल सिंह की बेगम साहब कौर, जी। उसकी भी समाधि यहीं पे अच्छा यहीं पे है, इस्लामिक ठीक है, आज कॉलेज हम वो में। भी आज वो देखेंगे। भी देखेंगे। अच्छा मुझे ये भगत सिंह और इनका आपस में कोई आप रिलेशन, कोई आपने इसको देखा कि जी कोई बिल्कुल है? देखा। इस्लामिया कॉलेज वो जगह है जो पहले इस्लामिया कॉलेज से पहले डीएवी कॉलेज था। ये इस्लामिक कॉलेज तकरीबन 150 बरस हो गए इसकी तामीर को। इसकी अगर इस्लामिया कॉलेज तो पाकिस्तान बनने के बाद इसका नाम बना है नहीं कि पहले तो ऑफ कोर्स जी, हमने तो उससे हिस्ट्री 100 को साल से ज्यादा हो गया। जी बिल्कुल तकरीबन ये 1880 के लगभग 80 जी का 80 में तकरीबन, ये, हाँ हाँ जी ये उस तभी, दौर की बात है उसी दौर लगभग। में जी। तो ये जो कॉलेज बना तो यहाँ पे आर्य समाज तहरीक के जी एक बहुत जी बिल्कुल बड़े रहनुमा थे महात्मा हंसराज। जी। उन्होंने पहले स्कूल बनाया और फिर ये डीएवी कॉलेज बनाया ये वाला। अच्छा और महात्मा हंसराज वो पर्सनैलिटी थे जिन्होंने यहाँ पे आज़ादी के बहुत से जो हैं मुजाहिद, मैं ये समझता कौन सी आजादी की बात कर रहे हैं? जंगी ये आज़ादी जंगी आजादी जी, नहीं, ये म्यूटनी की बात कर नहीं रहे नहीं म्यूटनी के बाद की, हैं, म्यूटनी के बाद की, यानी ठीक है। तहरीके पाकिस्तान या हिंदुस्तान की आज़ादी वो तो बाद की बात बात हुई। की देखिए, इसलिए ये बेस यहाँ क्लियर से करना है, ये क्लियर करना जरूरी है, ये हमारी हिस्ट्री हाँ है जिसको कि हम ओन नहीं कर जी रहे। बिल्कुल, ये बिल्कुल बेस यहाँ से बनी। जी उन्होंने समझा कि यहाँ के लोगों की आज़ादी उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक इन्हें तालीम ना दी जाए। वाह यानी जब सर सैयद अलीगढ़ में बना रहे थे जी, कॉलेज, उधर ही वो हो रहा था। इसी तरह से यहाँ पे लाहौर में डीएवी हाई स्कूल बना और डीएवी कॉलेज बना उसी अच्छा। दौर में। क्योंकि वो चाहते थे कि ये पैरेलल बिल्कुल ऐसे सारी, हुआ। ये बड़ा शहर था हाँ और एक बड़ा तहजीब और हवाला और तालीमी हवाला इसका बहुत बहुत जी, बड़ा बिल्कुल। हवाला था। और यहीं पे कहते हैं कि भगत सिंह आए, वो पढ़ते रहे इसी जी। स्कूल में, डीएवी हाई स्कूल जो इस्लामिया कॉलेज के गेट के बिल्कुल सामने है, अच्छा ठीक है। वहाँ पे पढ़ते रहे। और फिर वो ऑफिस जो अंग्रेज एसपी का है वो भी इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन के बिल्कुल सामने है, जी हम देखेंगे वो भी, जी तो बिल्कुल सामने है। उसी एसपी को मारने के बाद भगत सिंह इस कॉलेज वाले हिस्से में आए। ओ अच्छा अच्छा ठीक है। ये इस तरह इसका एक ताल्लुक लिंक जो है बनता है। वो बनता है। तो भगत सिंह उन्हें अंग्रेज एसपी को मारने के बाद यहाँ पे आए, फिर आगे फिर उनका सफर जो यानी है वो- बगावत तब भी दोस्तों शुरू थी। हाँ और ये देखें कि वो तारीख वो है जो कि जिंदा है, इसलिए क्योंकि जब तक हम तारीख को दोहराएंगे नहीं, उसको अपने आजकल के सिलेबस में लाएं या आज अपनी तहरीर में लाएं या उसको बातों में लाएं, तो उसके बारे में बात करें, तो ये भी बहुत ज़रूरी है। तो आज हम इनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा सा आपसे पर्सनल भी बात करनी है। आपके ये तो हो गया आपकी हॉबीज़ कह लें या ये समझें कि हमारे वो काम जो कि एक फलाह के काम हैं जो आप कर रहे हैं। तो इसके अलावा आपकी जॉब की आपकी क्या है? मैं मसरूफियात? 92 न्यूज़पेपर जो है जी उसमें असिस्टेंट एडिटर हूँ, जी एडिटोरियल लिखता हूँ जी और कुछ कॉलम कंट्रीब्यूट करता हूँ। मेरे कॉलम Good. के जो मौज़ूआत हैं वो भी आमतौर पे तारीख़ी होते हैं या फिर समाजी। बहुत अच्छा। सियासत पे उस वक्त लिखता हूँ जब कोई डेवलपमेंट हो। ओ ठीक। डेवलपमेंट के बगैर मैं सियासत पे नहीं लिखता, यानी वो आप कह लें कि जो उसने कहा या उसने देखा ये किया उस पे नहीं लिखता मैं। ठीक है, कहीं पेशरफ्त हो तो उसको फिर लिखते हैं बहुत अच्छा। और कोशिश करता हूँ कि वो फिर आखिरी हो बात। तो आपकी एजुकेशन क्या इसी से मुतालिक है? मैंने पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल अफेयर्स में पंजाब education- यूनिवर्सिटी से? पंजाब यूनिवर्सिटी से मैंने पॉलिटिकल साइंस में मास्टर्स किया और डिप्लोमा जो है वो इंटरनेशनल अफेयर्स में किया, तो उससे मुझे काफ़ी ये फायदा हुआ। बस चीज़ों को इंटरनेशनल देखने अफेयर्स में। ही आप कर रहे हाँ हैं जी। इस वक्त, तो ये इंटरनेशनल ही जी, हो रहा है। बिल्कुल। तो दोस्तों आज हम हमारे साथ बहुत मैं समझती हूँ एक गुड स्टिग्मा ये है, क्योंकि आज पूरा दिन तो ये हमारे साथ होंगे और शायद एक आध दिन और भी हम इसी सिलसिले को, इसी कड़ी को जारी रखेंगे। लेकिन मुझे अच्छा लगा इसलिए क्योंकि खुश आइंद बात ये है कि ये लोग वो हैं कि हमारे माशरों के, आजकल के मौजूदा माशरे के फ़ाल किरदार हैं, जो कि अपना काम भी करते हैं और इसको दिल का, एक मैं आपसे हमेशा बात करती हूँ, एक हमारा पैशन है और एक प्रोफेशन है। जैसे कल हमारी लाशारी साहब से बात हो रही थी, पैशन और प्रोफेशन, तो ये चीज़ें जब दोनों अपने अपने तौर पे करें तो फिर बात दिल से होती है। तो आज हमें इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम, आपसे नेक्स्ट प्रोग्राम तक खुदा हाफिज़। आपका और आप बहुत अच्छा करती हैं कि जहाँ पे आपको खुद भी ज़ाहिर है ये जी। शौक़ है कि जहाँ पे इनफरादियत मौजूद होती जी। है आप पहुँचती हैं वहाँ पे जी और बिल्कुल उसे रिकॉर्ड करने की कोशिश। जी, बहुत शुक्रिया। और ये इसलिए मैं आपको ये बताती चलूँ कि आज हम कहाँ पे हैं। ये देखिए, ये हमारे पीछे क्या हैं, ये
खूबसूरत नेचर, जिसको मैं हमेशा कहती हूँ कि हमें कनेक्ट करना है अपने साथ, अपने हैप्पीनेस के लिए। तो अब आज हमारे मेहमान चूँकि ऐसे हैं कि हमारा स्टूडियो हमने बना लिया सिविल लाइंस कॉलेज। अभी हम आपको और भी आगे लेके चलते हैं, लेकिन हम अपने आज के मेहमान से, जो कि जिनका हवाला अरमगाने लाहौर जो कि पाकिस्तान का कल्चरल कैपिटल भी मैं इसको कहूँगी वो है, तो इसके बारे में इनसे बेहतर कौन जान सकता है। जी, अब आप हैं और अब आप मुझे ये बताइए, आप इधर आए कैसे? मैं इसी कॉलेज से पढ़ा हुआ हूँ। अच्छा, और जब हम पढ़ते थे तो अब लाहौर के ही रहने वाले? जी, लाहौर। मेरे पेरेंट्स तो लाहौर के नहीं थे, लेकिन अच्छा। वो नकल मकानी करके लाहौर आए, थे तो जी। हमारी पैदाइश लाहौर। अच्छा, लेकिन जब हम पढ़ते थे तो उस वक्त उन जगहों का अंदाज़ा ही नहीं था हमें राइट कि इस कॉलेज के अंदर ऐसी अहम और तारीखी मुकामात हैं। जी और शायद उस वक्त की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उसे भी ज़्यादा पता नहीं था। जी वैसे जिन जगहों पे हम जाएंगे अभी, जी वहाँ पे डिस्पेंसरी हुआ करती थी, जी तो डॉक्टर बैठता था। अब एक कमरा है, वहाँ पे डॉक्टर बैठता है, वहाँ पे मेडिसिन्स रखी हुई हैं। दूसरे कमरे में साथ जो है वो मालियों और बेलदारों का सामान रखा हुआ है। तो वो कैसे आप अंदाज़ा करेंगे कि ये कोई पुरानी चीज़, कोई तारीख़ी हवाले से बहुत अहम है। लेकिन पढ़ने के बाद जब मैंने कुछ चीज़ों को देखना शुरू किया, तारीख़ी हवालों को ढूंढना शुरू किया, तो मुझे एक क्लू मिला। उस क्लू को पकड़ के मैं अपने कॉलेज में वापस आया। वाह, बहुत अच्छा। और फिर मुझे पता चला कि यहाँ कॉलेज यही सिविल लाइंस कॉलेज इस्लामिया कॉलेज से बनाए जी। और ये सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ पे वो 3 समाधियाँ जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, महाराजा रंजीत सिंह की बेगम की, उनकी बहू की, और ये खड़क सिंह कहते हैं कि? खड़क सिंह उनका बेटा था। अच्छा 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 महाराजा रंजीत सिंह। अच्छा अच्छा, खुद ठीक है, हुक्मरान रंजीत थे। सिंह, ठीक है। ये देखें तो हम ही एक सेकंड कट तो उस टाइम पे आज भी दो ही फैमिली जो है वो रह रही है। बिल्कुल ऐसे ही। हाँ। और उसकी वो- हालत वो लोग उसी तरह से। वो लोग वो ये पंजाब के लोग नहीं थे, बुनियादी तौर पे यूपी सीपी के लोगों ने यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं आप? पे रखा गया था। ये इस्लामिया के सिविल लाइंस का जो हॉस्टल है, हाँ जी, आबाद नहीं था पूरी तरह, तो वो फैमिलीज जो हैं उस हॉस्टल में चली गई और वो वाला हिस्सा आज भी उनके पास है। उन्हीं लोगों उन्हीं वो लोगों के रिहायशी आबादी है जी, उनकी? रिहायशी है। उसे उस जमाने में तो बड़ी बात हो गई है कि 3-4 मंजिला जो इमारत होना उस जमाने में बड़ी बात थी। तो वो सारी जो 3-4 मंजिला वो बिल्डिंग है, बल्कि मैं कहूँगा कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स है। तो वहाँ पे सैकड़ों खानदान जो हैं वो वहाँ पे रह रहे हैं। वाह, दैट्स गुड। तरक्की अदब ने उसे शाया किया 3 जिल्दों में, बहुत अच्छा काम है। उसने जो 2000, 3000, 4000 साल पहले की कहानियां हैं पंजाब की, उसको इकट्ठा किया और वो उसने शाया किया कि जो 150 साल पहले उस अंग्रेज ने हमारी कहानियों पे सिया काम किया, टेम्पल जो ने। हमारी चीजें हैं वो किसी ने भी नहीं की। हमारे यहाँ इतने इदारे बने हैं, किसी ने उस बात को क्योंकि उसको वो जिसे कहते हैं ना, अपनाते ही नहीं है, रिकग्नाइज नहीं करते, ओन नहीं करते। वो हमारी हिस्ट्री है। व्हाई हम डोंट कहते हैं कि ये जी सिखों की हिस्ट्री है, हम कह देते हैं हिंदुओं की हिस्ट्री, जबकि हम लोग अगर अपना डीएनए टेस्ट करवाएं तो हम तो वही हम निकले उन्हीं से मिलते हैं। तो जहाँ पे तो दीन की बात है ना, तो वो तो हम कह सकते हैं कि हम उनमें से नहीं हैं, हम मुसलमान हैं। लेकिन जहाँ तक ब्लड लाइन का ताल्लुक है ना, तो हम उन्हीं के हैं। ये लोकल नाम। तो मैंने उससे कहा कि मैं अगर तुम्हें 4000 साल पहले का नाम बता दूं, तो उसने कहा बताएं। गंधारा का एक किंग था, उसका नाम साबल या इस तरह का नाम है उसका, सलाबल या साबल। मैंने उसे कहा कि ये नाम रख लो, इसके साथ तुम मोहम्मद लगा लो, इसके साथ अली लगा लो, तो इसका मतलब है एक बड़ा ही मजबूत आदमी। तो इस नाम को अगर किसी के मोहतरम और मुकरम नाम के साथ हम लगा लेंगे तो हमारी एक मुसलमान की शनाख्त भी रहेगी और हम जो इस इलाके से जुड़े हुए हैं वो भी बरकरार है। तो इस तरह से बहुत से नाम हैं। जब राजा रसालू की मैं कहानी पढ़ रहा था तो ये पूरन भगत का सुतेला भाई है राजा रसालू, सियालकोट का ये हुक्मरान था। तो इसकी पूरी जिंदगी बड़ी मुहिम जोई में सर थी, वो बड़ी जबरदस्त कहानी है। तो अब हम अपने 3000 साल
جو پرانے نام آپ نے پنجاب کے بالکل تلاش کر رہے ہیں، وہ کہاں سے آپ کو ان کا اتنا خیال آیا؟ پہلی تو بات یہ ہے، پھر وہ آپ کا اس کے لیے کام کرنا بڑا مشکل ہے. میں جب یہ تو چونکہ پنجاب، گرمکھی میں ہوں گی زیادہ چیزیں تو. اب میری مجبوری یہ ہے کہ مجھے گرمکھی نہیں آتی، اور یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے میری ریسرچ کے اندر، بالکل کیونکہ پرانے جو اسکرپٹ ہیں وہ سنسکرت میں ہیں. سنسکرت میں، ہاں بالکل. ہاں جی، تو سنسکرت میں ہیں. تو سنسکرت ہمیں چونکہ نہیں آتی تو اس ریسرچ کو بھی مجھے لے کے جانا پڑتا ہے انگریزی میں. تو انگریز دور میں جو انہوں نے بہت بنیادی کام کیے ہیں انگریزوں نے، انہوں نے بہت سی سنسکرت کتابوں کے ترجمے کیے، تو پھر مجھے وہ جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. بعض اوقات پھر یہ ہے کہ کچھ گروپس ہیں جن کا میں حصہ ہوں، تو میں اگر کسی سمجھ نہ آ رہی تو میں وہاں پہ اسکرپٹ کو شیئر کر دیتا ہوں. بہت اچھا کرتا ہے. تو کسی کو میں کہہ دیتا ہوں کہ اس کا ترجمہ کر دیں. واہ واہ. ایون کہ یہاں پہ بھی کچھ ایسے لوگ ہیں، پنجاب یونیورسٹی میں ان کا سنسکرت ڈپارٹمنٹ ہے، وہ بہت زیادہ تو نہیں ہے وہ ادبی اور علمی قسم کی، لیکن تھوڑی بہت جانتے ہیں، تو اس طرح سے مدد مل جاتی ہے. واقعتاً ایک تو فزیکلی آدمی گم ہو جاتا ہے پرانے زمانے میں جا کے، لیکن میں واقعتاً اپنے ہوش کے ساتھ گم ہوں. کس میں؟ پنجاب کی تاریخ میں؟ پنجاب کی تاریخ، لسانی تاریخ. یعنی لوگ مجھے یہ بتاتے ہیں کہ پنجابی کی تاریخ جی شاہ حسین سے ہے، کچھ کہتے ہیں کہ بابا فرید کی. ظاہر بابا فرید کو لگ بھگ 1000 سال. ادھر ہم آپ کو خدا حافظ کہتے ہیں. آپ ہمارا چینل لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں، اور خدا حافظ. کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملاقات ہوگی. السلام علیکم.